नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज अल्लाह ताला के फजल करम से हम सूरह नजम शुरू करेंगे। नजम का मतलब होता है सितारा, और इस सूरा के अंदर अल्लाह ताला दर हकीकत डिस्क्राइब कर रहे हैं कि पहली वही किस तरह से नाजिल हुई, और इससे हमारी ये वाली गलत फहमी दूर हो जाएगी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही गारे हिरा में नाजिल हुई थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत घबरा गए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत खतीजा के पास गए और जाकर कहा कि मुझे, ये जो रवायतों में आता है वो इस तरह से है कि जिक्र किया जाता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब हजरत जिब्राइल आए तो उन्होंने कहा कि इकरा, तो आपने कहा कि माँ अना बेकारी, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ। हजरत जिब्राइल ने कहा कि इकरा, फिर कहा तो आपने कहा माँ अना बेकारी, कि मैं पढ़ा लिखा नहीं। तो फिर तीसरी दफा उन्होंने आपके सीने को दबाया और कहा इकरा, तो आपने पढ़ना शुरू कर दिया। और इसके बाद आप डर गए, और डर के आप हजरत खतीजा के पास घबराए हुए गए और कांपने लग गए और कहने लग गए कि मुझे अपनी जान का खतरा है, मुझे अपनी जान का खतरा है, जम्मिलूनी जम्मिलूनी। और वो फिर उनको ले गई एक राहिब के पास, और जो कि ईसाई था, उनका कजन था, तो उनके पास ले गई। तो उन्होंने देख कर, आपने स्कूलों में ये पढ़ा होगा ये सारे सिलेबस में, तो उन्होंने कहा कि ये तो वही पैगंबर है जिसका वादा आने का हमारी तौरात में किया गया है, और काश मैं उस वक्त जिंदा हूँ जब इसकी कौम को निकालेगी और इसका इनकार करेगी। मगर सूरह नजम इस बात की तरदीद कर रहा सूरह नजम इस बात की तरदीद कर रही है ये सूरा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही उसमें गारे हिरा में नहीं नाजिल हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब हजरत जिब्राईल पहली वही लेकर आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो घबराए ना ही परेशान हुए, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल इत्मीनान के साथ अपनी वही को रिसीव किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे इत्मीनान और इत्मीनान कल्ब के साथ, मुहकम कल्ब के साथ रिसीव किया वही को, और वही को लिया। और अल्लाह ताला ने इस सूरा के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पहली वही की कैफियत थी उसको पूरे दलाइल के साथ बयान किया है, पूरे वजाहत की है। और जब कुरान किसी चीज की वजाहत कर दे तो फिर किसी चीज के बारे में दूसरी बात नहीं होती। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हम बचपन में पढ़ते रहे और कोट भी करते रहे ये बात कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महीनों जाकर गारे हिरा में बैठा करते थे। तो गारे हिरा में बैठना, एक तंग जगह पर बैठना, महीनों बैठना, तो सवाल पैदा होता है कि आप इस सख्त गर्मी में नहाते कहाँ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर वॉशरूम की जरूरत पेश आती थी तो आप कहाँ जाते थे। तो इस तरह के फिर जब आप किसी बात पर तहकीक करते हैं तो उस पे फिर हजारों सवाल उठते हैं, जिसके बारे में मैंने शायद आपको इंट्रोड्यूस कराया है कि उसको कहते हैं दरायत का असूल। कि जब हमारे सामने कोई चीज ऐसी आती है तो हम अकल की कसौटी पर सवाल करते हैं कि ये चीज क्या अकल की रोशनी में ये मुमकिन है या नहीं है। हम उस पर किसी चीज को कबूल करते हैं या रिजेक्ट करते हैं। तो ये चीज अकल की कसौटी पर भी पूरी नहीं उतरती। और फिर सूरह नजम में अल्लाह ताला ने पूरी दलील के साथ बता दिया है कि जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हजरत जिब्राईल अमीन वही लेकर आए तो वो अपनी असल फॉर्म में थे, फरिश्ते की सूरत में थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें खुले उफक पर आपके 600 पर थे हजरत जिब्राइल को देखा। ना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भटके, ना आपका परेशान हुए, ना आपका दिल घबराया, बल्कि पूरे इस्तेकामत और यकीन के साथ आपने हजरत जिब्राइल से इस वही को वसूल किया।
हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोगों के लिए ये बिल्कुल नई बात हो, लेकिन ये तहकीक से ये वाली बात सामने आ गई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत जिब्राईल आए तो उनको देखा, और अल्लाह ताला ने आपको मजबूत दिल अता किया, और हजरत जिब्राईल ने बताया कि अल्लाह ताला ने आपको अपना नबी बनाया है, अपना रसूल बनाया है। तो इस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे यकीन कल्ब के साथ पहली वही को कबूल किया। और पहली सूरा कौन सी है, वो इसी रवायत को सामने रख के कहा जाता है कि सूरह अलक, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक। इस पे भी हमने दलाइल के साथ बात कर ली कि ये सूरा में अल्लाह ताला कुरैश के साथ इंतहाई सख्त लहजे में बात कर रहे हैं, इंतहाई सख्त लहजे में। और पहली वही कभी भी इतने सख्त लहजे की नहीं हो सकती, बहुत शफकत और मोहब्बत और प्यार की पहली वही होगी। और वो यकीनन हमारी राय यही है कि वो सूरह फातिहा है, जिसका मजमून इंतहाई मुलायम, नर्म, जामे, पूरे कुरान के मजमून को बयान करता है कि इसका मकसद क्या है, ये क्यों सूरह फातिहा है, इसका मजमून क्या है। डिटेल के साथ मैं बहुत दफा वादे कर चुकी हूँ, इंशाल्लाह फिर एक दिन कभी इस पे बात हो जाएगी। तो लेकिन मैं अब आप लोगों को बताना ये चाहती हूँ कि ये सूरा नजम में अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत को बयान किया। इसकी वजह से वो तमाम रवायतें जो ये बयान करती हैं कि आप कैफियत ये थी, आप परेशान हो गए, बुखार चढ़ गया, कांपने लग गए, और फिर आपने हजरत आयशा से कहा कि मुझे अपनी जान का खतरा। ये सारा मनगढ़ंत अफसाना है, दलाइल से ये बात साबित हो चुकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वन नज्मि इज़ा हवा, मा दल्ला साहिबुकुम वमा गमा, गवा वमा यंतिकु अनिल हवा, इन हुवा इल्ला वह्युन युहा। तारे गवाही देते हैं जब वो गिरते हैं कि तुम्हारा रफीक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो भटका है ना बहका है, और मोहम्मद ना ही अपनी ख्वाहिशों से कोई बात भूलते हैं। ये कुरान तो एक वही है जो मोहम्मद पर की जा रही है। अब इसका जो क्या मतलब है कि तारे गवाही जबकि वो गिरते हैं, क्या मतलब है इसका? कि वाव कसम की है। पहले तो जी। ये बात है कि अरबी जबान में वाव जो है वो और के मानों में होती है, और अब जी। आप जितनी आगे सूरतें आ रही हैं, वाव कसम की है, यानी किसी बात की गवाही के तौर पर ये वाव हम्म। अरबी में आती है, यानी गवाह हैं सितारे जब वो गिरते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो बहके हैं और ना ही नहीं। आप कहीं भटके। गलत राह पे गए हैं। जी जी। फरीदा जी, बीना जी, आपने भी हाथ खड़ा किया है। जी कौकब, मुझे इसमें ये समझ में आई कि जब अल्लाह ताला जब ये कुरान पाक जब हो रहा था तो वहां पे सब जिनों का और सबका आना जाना जो था मुकम्मल तौर पे वेरी बंद गुड। था। तो यस। मतलब वो जो थे वो जब आते थे करीब तो फिर ये तारे गिरा करते थे और उनको हाँ, भगाने के लिए ना वहां से, तो वेरी मुझे लगता है ये उस गुड। तरफ इशारा है। यस, सुमेरा जी, आप क्या कहेंगी? जी, मेरा यही है कि अल्लाह ताला ने इतनी ज्यादा हिफाजत के साथ अल्लाह ताला हम्म। ने वो रखा होता है कि कोई जिन किसी किस्म की कोई वो बात नहीं सुन सकता, और जब कभी वो सुनने की कोशिश करता है तो उसके ऊपर शहाब साकब यानी कि टूट के उसके ऊपर गिरता यस, है। तो वेरी जिसका गुड। मतलब ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी हमें बताया वो इतना खालिस हम्म। पाक और अल्लाह ताला की हिफाजत है कि कोई उसमें इंटरप्ट नहीं कर सकता, और अल्लाह ताला हम्म। कभी भी ऐसी किसी को इसमें शर अंदाजी करने की इजाजत नहीं देते, किसी शैतान या जिन को। वेरी गुड। अच्छा जी, शबाना, आप क्या कहेंगी? बाजी, यही मैं कहूंगी कि यानी ये जो सितारे गिरते हैं तो अल्लाह ताला ने इतना महफूज निजाम रखा हुआ है कुरान के हम्म। नाजिल होने का कि कोई शैतान वहां तक नहीं पहुंच सकता है। वो अगर जाने की कोशिश करते तो उन पे एक सितारा गिरता है, उसकी गवाही दी जा रही है। यानी अल्लाह ताला यहाँ पर क्या कहना चाह रहे हैं? इस अल्लाह बात की ताला गवाही देकर अल्लाह ताला क्या कहना में चाहते हैं? अल्लाह ताला ये कहना चाह रहे हैं कि महफूज तरीके से कुरान मजीद नाजिल हो रहा है। यानी कौकब मेरे अल्लाह ख्याल में ताला। अल्लाह ताला ये कहना चाह रहे हैं कि ये कलाम उनकी है, और जो लोग ये समझते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या मोहम्मद जो है वो भटक गए हैं और गलत बात कर रहे हैं, तो इस बात को समझ लें कि ये डायरेक्ट अल्लाह ताला का कलाम है। क्योंकि आज मैं जब हम कर रही थी तो आपने कहा था कि इसको जैसे
جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا تھا اسی طرح اس کو پیش کیا گیا ہے. اس میں نہ حضرت جبرائیل نے اور نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی قسم کی کوئی چینج کیا ہے. ویری گڈ. سمیرا آپ دوبارہ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی میں یہی کہنا چاہ رہی ہوں کہ جس طرح یہ بھی کلیم کرتے ہیں جو کہ شر پسند کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی جادو ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ کوئی بھی ایسی یس. بات نہیں ہے، کیونکہ اس یہ اللہ آیت تعالیٰ کو نے بھی آپ اس دلیل کے طور پر لے سکتے ہیں کہ جی اللہ تعالیٰ نے قرآن کے نزول کو بہت سیکیور بنایا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور وحی کی حفاظت اللہ تعالیٰ نے بہت ہی زیادہ غیر معمولی طریقے سے. جب قرآن مجید نازل ہو رہا تھا تو اللہ تعالیٰ نے یہ جو آسمانوں پر ستارے ہیں ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ یہ ستارے در حقیقت اس چیز کی حفاظت کرتے ہیں کہ کوئی جن یا شیطان اللہ تعالیٰ کے آسمان کے قریب نہ پھٹکے اور غیب کی باتیں معلوم نہ ہو. تو جب قرآن مجید نازل ہو رہا تھا تو اللہ تعالیٰ نے یہ پہرے اور سخت کر دیے کہ جب قرآن مجید کو حضرت جبرائیل امین لے کر نازل ہوتے تھے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاتے تھے تو اس پورے راستے کو اللہ تعالیٰ نے انتہائی محفوظ کر دیا تھا. اور جب بھی کوئی جن یا شیطان آسمان کے قریب پھٹکنے کی کوشش کرتا تو اس پر ستارے اور شہاب ثاقب ٹوٹ کر پڑتے اور وہ چیختا ہوا چلا جاتا. تو یہ بات سورہ جن میں بھی بیان ہوئی جبکہ جنوں کے ایک گروہ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نماز پڑھاتے سنا مسجد جن کے اندر. تو انہوں نے کہا کہ آج ہمیں معلوم ہوا کہ آسمان پر پہرے اتنے سخت کیوں کر دیے گئے تھے. پہلے تو کبھی ہم سنگن لینے کی کوئی چیز پایا کرتے تھے آسمان پر، لیکن اب جو ہی ہم آسمان کے قریب جاتے تھے تو فوراً ہی شہاب ثاقب اور آگ کے شعلے ہمیں مارنے کو پڑتے تھے. اچھا، اس قرآن کے نزول کا اہتمام کیا جا رہا تھا. تو یہاں بھی اللہ تعالیٰ مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں کہ تم ستاروں کو ٹوٹتے دیکھتے ہو اور تمہیں یہ پتا ہے کہ یہ ستارے شیاطین اور جنوں کو مارنے کے لیے، شیطانی مخلوق کو مارنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. تو یہ گواہی دے رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحی نازل ہوتی ہے وہ اللہ کی طرف سے نازل ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو اپنے دل سے کوئی بات کہتے ہیں اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں بھٹک گئے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہشات کی کوئی بات نہیں کہتے. آپ جو بات بھی کہتے ہیں وہ آپ کو وحی کی جاتی ہے. اس کے بعد ہے علمہ شدید القویٰ. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک بہت ہی زبردست قوتوں والے نے تعلیم دی ہے، یعنی جبرائیل امین بہت طاقتور ہیں. انہوں نے اللہ سے وحی کو وصول کر کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تعلیم دی ہے. وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى، وہ بڑا ہی صاحب کردار، بڑا صاحب حکمت ہے. یعنی اللہ نے اپنی وحی کی ذمہ داری جو حضرت جبرائیل کو سونپی تو یقیناً وہ فرشتوں کے سردار ہیں اور بہت ہی صاحب کردار ہیں. ان کا کردار بہت مضبوط ہے اور بڑے ہی حکمت والے ہیں. ٹھیک ہے، اب اللہ تعالیٰ کیفیت معلوم بیان کر رہے ہیں. وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى، چنانچہ حضرت جبرائیل امین آسمان پر نمودار ہوئے. ٹھیک ہے، ثم دنا فتدلا، اس طرح کہ وہ آسمان کے اونچے کنارے پر تھے. ٹھیک ہے، ثم دنا فتدلا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہوئے اور آپ پر جھک پڑے. ٹھیک ہے، اور یہاں تک کہ فکانہ کعبہ قوسین او ادنا، یہاں تک کہ 2 کمانوں کے برابر حضرت جبرائیل کا اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فاصلہ رہ گیا یا اس سے بھی کم. کمان کیا ہوتی ہے؟ وہ جو تیر کمان ہوتے ہیں نا ایسے کر کے وہ بنی ہوتی ہے، تو وہ کتنا فاصلہ ہوگا؟ اتنا فاصلہ ہوگا یا اتنا فاصلہ ہوگا؟ 2 گز کا فاصلہ ہوگا یا کتنا ہوگا؟ تو حضرت جبرائیل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوئے، 2 کمانوں کا فاصلہ یا اس سے بھی کم رہ گیا.
फ़ौहा इला अब्दिही माओहा, चुनाचे जिब्राइल ने अल्लाह के बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही की, जो कुछ भी वही किया वो हजरत जिब्राइल ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही किया। मा कज़्ज़बल फवादो मा रआ, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो देखा वो आपके दिल का वहम नहीं था। इस इन आयतों की रोशनी में उस रवायत को देखिए। इसलिए हम रवायतों को कबूल करते हैं कुरान की रोशनी में, वरना देखिए कितना फर्क पड़ जाता है कि हमारे सिलेबस की किताबों के अंदर ये रवायत दर्ज है और हम लोग अपने पेपरों के अंदर लिखते रहे हैं, और मैं खैर अपनी क्लासों में शुरू शुरू के अंदर ये बयान करती रही। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये दिल का वहम नहीं था। अफत मारून अला मा यरा, और फिर क्या तुम उस चीज पर झगड़ते हो जिसको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी आंखों से देख रहे थे। ठीक है, यानी पहली वही जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हजरत जिब्राइल ने नाजिल की वो हुजूर के बिल्कुल करीब होकर की। आपका दिल की कैफियत इंतहाई मजबूत थी, वो आपके दिल का कोई वहम नहीं था, और ये एक हकीकत थी कि हजरत जिब्राइल ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही दी उनके रब की तरफ से। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल को उनकी असल शक्ल में एक और दफा भी देखा, क्योंकि बाज अक्सर औकात फिर हजरत जिब्राइल जो है वो इंसान के रूप में आया करते थे वही लेकर। जब आप किसी महफिल में होते, किसी मजलिस में होते, तो हजरत जिब्राइल इंसान की सूरत में आया करते थे। जैसे कि मैंने आपको वो हदीस जिब्राइल बारहा सुनाई है, आप सबने सुनी होगी, वो मैंने आपको सुनाई है कि उसमें हजरत जिब्राइल जो है वो एक इंसान की सूरत में आए थे, और इस तरह वो ऐसे आते थे। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल को एक और मर्तबा भी देखा था, सिदरतुल मुंतहा पर। सिदरतुल मुंतहा पर एक मर्तबा और भी देखा, और उसके बाद ये सिलसिला शुरू हो गया। और इसके पास ही इंदहा जन्नतुल मावा, और सिदरतुल मुंतहा के पास जन्नतुल मावा है। जन्नतुल मावा का मतलब है कि जिस वक्त अहले ईमान को उनका रिजल्ट दिया जाएगा तो उनकी पहली मेजबानी इस बाग में की जाएगी। जन्नत का मतलब होता है बाग। तो मुसलमानों को जब उनका रिजल्ट पकड़ाया जाएगा तो उनकी पहली जो ज़ियाफत, मेज़बानी, दावत, पार्टी उनकी जो होगी, जो उनके एजाज में दी जाएगी, इस्तकबालिया, जो उनके एजाज में रिसेप्शन दी जाएगी, जिस बाग में दी जाएगी, उसको जन्नतुल मावा कहते हैं। ठीक है जी। और यहाँ पर जन्नतुल मावा है सिदरतुल मुंतहा के पास, और ये वो जगह है कि यहाँ से फिर आगे अल्लाह ताला का जो निज़ाम है उसका सिलसिला शुरू होता है। यानी यहाँ तक फरिश्तों की पहुंच है, यहाँ तक ही फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने एक बाग रखा था जहाँ पे रिसेप्शन दी जाएगी मुसलमानों को, और उसके बाद फिर अल्लाह ताला का जो निज़ाम है, अल्लाह ताला की जात जहाँ पर है उसका सिलसिला आगे शुरू हो जाता है। तो ये बात कही जा रही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल को उनकी असल शक्ल में 2 मर्तबा देखा, जबकि उनके 600 पर थे। इसी आयत से ये लोग इस्तेदलाल करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला को 2 दफा देखा। तो इस बात की तरदीद कुरान मजीद भी करता है कि अल्लाह ताला ने कहा एक सूरा के अंदर कि मा तुदरिकुल अब्सार वहुवा युदरिकुल अब्सार, कोई आंख अल्लाह को अभी नहीं देख सकती जबकि अल्लाह सबको देख सकता है। ठीक है। हजरत मूसा ने कहा अल्लाह मैं तुझको देखना चाहता हूँ, अल्लाह ने कहा तू मुझको नहीं देख सकता।
حضرت موسیٰ نے ضد کی تو اللہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں اپنی یہ تجلی کوہ طور کے ایک حصے پہ ڈالتا ہوں، اگر یہ اپنی جگہ کھڑا رہا تو مجھے دیکھ سکے گا۔ لہٰذا وہ پہاڑ اس تجلی سے جل کر راکھ بن گیا اور حضرت موسیٰ بے ہوش ہو گئے۔ اس کے علاوہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس صحابہ کرام گئے اسی طرح کی بحث لے کر کہ کیا اللہ کے رسول نے اللہ کو دیکھا، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اسی آیت کا حوالہ دیا جس کا میں نے دیا ہے کہ وما تدرک الابصار وہو یدرک الابصار، کوئی آنکھ اللہ کو نہیں دیکھ سکتی جبکہ اللہ سب کو دیکھ سکتا ہے۔ ہاں، اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ جب انسانوں کو قیامت کے دن دوبارہ پیدا کیا جائے گا تو میں ان کو ایک اسٹرانگ باڈی دوں گا، ایسا وجود دوں گا جو کبھی مرنے والا نہیں ہوگا، کبھی ختم ہونے والا نہیں ہوگا، کبھی کمزور ہونے والا نہیں ہوگا، اور اس وجود کے ساتھ مومن مجھے دیکھ سکیں گے۔ اس وقت بھی کافر اور مشرک نہیں دیکھ سکیں گے اللہ کو، ان کی ناپاک نگاہیں اللہ کو نہیں دیکھ سکیں گی، صرف مومنین ہی اس قابل ہوں گے کہ ان کی پاک نظریں اللہ کو دیکھ سکیں۔ تو لہٰذا یہاں میں نے دو بڑے مسکنسیپشنز کو کلیئر کیا ہے، ایک تو یہ کہ حضرت جبرائیل مراد ہے یہاں پر، اور غار حرا میں نہیں بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کھلے آسمان پر دیکھا، اور آپ بالکل نہیں گھبرائے، پورے مضبوط دل کے ساتھ انہوں نے حضرت جبرائیل کو دیکھا، ان سے وحی کو وصول کیا، اور پھر ایک مرتبہ اور بھی سدرۃ المنتہا پر دیکھا۔ غالباً ہو سکتا ہے کہ یہ معراج کا واقعہ ہو، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر دنیا کی حدیں ختم ہو جاتی ہیں، اور پھر اس کو عالم ناسوت کہتے ہیں، یہ دنیا کی جو بارڈر لائن ہے یہ ختم ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا جو اوپر کا سلسلہ ہے وہ شروع ہوتا ہے، اس کو عالم لاہوت کہتے ہیں۔ اور یہ چیزیں ابھی ہمارے لیے متشابہات میں سے ہیں، ان کی حقیقت تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم آنکھوں سے دیکھیں گے قیامت کے بعد اگر ہم کامیاب ہوئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی وَلَقَدْ رَأَىٰ مِنْ آیَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرىٰ، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ نہ بہکی نہ بے قابو ہوئی، اور آپ نے پوری تجلیات کے ساتھ حضرت جبرائیل کو دیکھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے علاوہ اور بھی بڑی بڑی نشانیاں دیکھی وہاں پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بھی بڑی بڑی نشانیاں دیکھی۔ تو افرأیتم اللات والعزی ومناۃ الثالثۃ الاخری، اس کے برخلاف تم جن بتوں کی عبادت کرتے ہو ان کا ماخذ کیا ہے؟ کس نے تم کو کہا ہے کہ ان بتوں کی عبادت کرو، ان دیوی دیوتاؤں کی عبادت کرو؟ وہی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر آ رہی ہے اس کا ماخذ تو جبرائیل امین ہے جو اللہ سے وہی لے کر آتے ہیں، لیکن تم جن بتوں اور دیوی دیوتاؤں کی جن کا نام لات منات عزا ہے، ان کی تم کس دلیل کی بنا پر ان کی عبادت کرتے ہو اور ان کا اپنا دیوی دیوتا مانتے ہو؟ تم بتاؤ۔ محمد کا سورس تو ہم نے بتا دیا، تم بتاؤ کہ لات منات عزا جن بتوں کی تم عبادت کرتے ہو ان کا سورس کیا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ اللہ تعالیٰ ان کو دلیل کے ساتھ جواب دے رہے ہیں۔ تو یہ تین بڑے بتوں کا نام ہے لات منات عزا، یہ ان بتوں کی قریش عبادت کرتے تھے، ان کے سامنے سجدہ کرتے تھے، ان کے سامنے نظر و نیازیں پیش کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا ذرا بتاؤ تم نے اس لات اور عزا اور تیسری مگر درجے میں دوسری منات کی حقیقت پر غور کیا ہے؟ جیسے کہ میں نے کہا کہ یہ بتوں کے نام تھے جن کو قریش پوجتے تھے، جن کی عبادت کرتے تھے، اور آپ کو میں بار بار ہر لیسن میں بتاتی ہوں کہ قریش نے فرشتوں کو وہ اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے اور ان کی مورتیاں بنا کر ان کو سجدے کرتے تھے تاکہ قیامت کے دن وہ اللہ کے ہاں ہماری سفارش کر سکے۔ تو لات منات عزا یاد رکھیے، یہ ان کے مین جو تین بت تھے ان کے نام تھے۔ الکم الذکر ولہ الانثی، تو تم اپنے لیے تو بیٹے پسند کرتے ہو اور اللہ کے لیے بیٹیاں ہیں۔
یعنی وہ یہ لات منات عزا جو ہیں جنہوں نے فرشتوں کے نام رکھے ہوئے تھے ان کے دیوی دیوتا بنا کر، تو اللہ نے کہا کہ دیکھو بدبختو، اپنے لیے تو تم بیٹی کا نام سننا پسند نہیں کرتے اور اللہ کے لیے تم بیٹیاں قرار دیتے ہو۔ تل کا ازا قسمت زیزا، تمہارے لیے بیٹے ہیں اور اس کے لیے بیٹیاں، یہ تو بڑی ہی بھونڈی تقسیم ہے۔ نہیں، یہ محض نام ہے جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے رکھ لیے ہیں، ان کے حق میں اللہ نے کوئی سند نہیں اتاری۔ ان کی حماقت پر افسوس، یہ محض وہم و گمان اور اپنے نفس کی خواہشوں کے پیرو ہیں، حالانکہ ان کے پاس ان کے پروردگار کی طرف سے نہایت واضح ہدایت آ۔ یہ اپنی خواہشوں سے جو چاہیں بنا لے، لیکن کیا آدمی وہ سب کچھ پالے گا جو اس نے چاہا؟ ہرگز نہیں، سو یاد رکھیں کہ دنیا اور آخرت سب اللہ کے اختیار میں ہے، اس کے قوانین کسی کی خواہش سے نہیں بدلتے۔ اور ان کے معبودوں کا کیا ذکر، آسمان میں کتنے ہی فرشتے ہیں جن کی شفاعت قیامت کے دن تمہارے کسی کام نہیں آئے گی، مگر صرف وہی بول سکے گا جس کو اللہ چاہے اور جس کے لیے پسند کرے۔ یہ عام آیتیں نہیں اور ان کو تبرک سے پڑھ کر گزرنے والی آیتیں نہیں، ان کو سمجھ کر ایک ایک لفظ کو سمجھ کر پڑھنے والی آیتیں ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جو آخرت کو نہیں مانتا وہی فرشتوں کے نام عورتوں کے نام پر رکھتے ہیں، حالانکہ انہیں اس معاملے کا کوئی علم نہیں، وہ محض گمان کی پیروی کر رہے ہیں اور گمان حق کی جگہ کچھ بھی کام نہیں دیتا۔ اس لیے محمد ان سے اعراض کرو جنہوں نے ہماری یاد دہانی سے اعراض کیا اور دنیا کی زندگی کے سوا جنہیں کچھ بھی نہیں چاہیے، ان کا مبلغ علم یہی ہے۔ مبلغ کا مطلب ہے سورس آف نالج، ان کے سورس آف نالج یہ دیوی دیوتا ہیں، ٹھیک ہے، اور محمد کا سورس آف نالج اللہ ہے، جبرائیل امین ہے، ان کا سورس آف نالج کی کوئی حیثیت نہیں، پتھر اور دیوی اور پتھر اور بت ہیں، تو ان کا سورس آف نالج یہی ہے۔ اب ان کو ان کے حال پر چھوڑ دو، اس میں شبہ نہیں ہے محمد کہ تیرا پروردگار خوب جانتا ہے کہ اس کے راستے سے کون بھٹک گیا، اور وہ ان کو بھی جانتا ہے جو اس کی ہدایت پر ہیں۔ زمین و آسمان میں جو کچھ ہے اللہ ہی کے اختیار میں ہے، اس کا نتیجہ یہی نکلے گا کہ برائی کرنے والوں کو ان کے عمل کی سزا دے اور ان لوگوں کو بھی اچھی جزا دے جنہوں نے اچھے کام کیے، جو بڑے گناہوں اور کھلی ہوئی بے حیائیوں سے بچتے رہے، مگر یہ کہ کچھ گناہوں میں آلودہ ہو گئے۔ جب وہ معافی مانگتے ہیں تو اللہ انہیں معاف کر دے گا۔ تیرے پروردگار کا دامن مغفرت یقیناً بہت وسیع ہے۔ آدم کے بیٹو، تم اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتے ہو، حقیقت یہ ہے کہ وہ تمہیں اس وقت سے جانتا ہے جب اس نے تمہیں زمین سے اٹھایا، جبکہ تم اپنی ماؤں کے پیٹوں میں ابھی صرف ایک جنین تھے۔ تو اپنی پاکیزگی کے دعوے نہ کرو، تمہارے لیے تقوی ہی باعث شرف ہے، اور جنہوں نے تقوی اختیار کیا انہیں اللہ خوب جانتا ہے۔ یہ بڑی غلط فہمی میں مبتلا ہے، تو کیا تم اس شخص کو دیکھا ہے جس نے منہ پھیر لیا اور خدا کے دیے ہوئے رزق میں سے تھوڑا سا دے کر رک گیا؟ وہ سمجھتا ہے کہ آخرت میں بھی عالی مقام ہوگا۔ کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے کہ وہ اپنے مراتب کو دیکھ رہا ہے؟ کیا اسے ان باتوں کی خبر نہیں پہنچی جو موسیٰ کے صحیفوں میں ہے اور ابراہیم کے صحیفوں میں ہے، جس نے وفا کا حق ادا کر دیا، یہ کہ کوئی جان قیامت کے دن کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گی، اور یہ کہ انسان کو آخرت میں وہ ملے گا جو اس نے دنیا میں کمایا، اور یہ کہ جو کچھ اس نے کمایا وہ عنقریب دیکھا جائے گا، پھر اس کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، اور یہ کہ آخرکار پہنچنا تیرے رب ہی کے پاس ہے۔ اور اس پر مزید یہ کہ وہی ہنساتا ہے، وہی رلاتا ہے، اور وہی مارتا ہے، وہی اٹھا کھڑا کرتا ہے، اور یہ کہ پانی کی ایک بوند جب باپ اپنی بیوی کے پیٹ میں اپنی ٹپکاتا ہے تو وہی ہے جو نر اور مادہ یعنی میل اور فیمیل کو پیدا کرتا ہے، اور یہ اسی کے ذمے ہے دوبارہ اٹھانا، اور یہ اللہ تعالیٰ غنی ہے اور اللہ تعالیٰ ہی دولت دیتا ہے، اور وہی پروردگار شیرا کا رب بھی ہے۔ شیرا، شیرا بھی ایک ستارے کا نام، اور جو موسم بہار میں طلوع ہوتا ہے، انگریزی میں اسے سیریس کہتے ہیں، SIRIUS، اور یہ بہار میں طلوع ہوتا ہے، اور عرب کے لوگ یہ سمجھتے تھے کہ اس ستارے کی وجہ سے ہمارے پاس ساری رونق اور ساری شادابیاں اور بہار کے موسم کی ساری رونقیں اس ستارے کی وجہ سے آتی ہیں، اور یہ کہتے تھے کہ غم، خوشی، موت، زندگی، امیری، غریبی سب اس ستارے کی یا تو نحوست ہوتی ہے یا اس کی برکت ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات فرمائی ہے کہ یہ سارا کچھ تو اللہ کے اختیار میں ہے۔
تو شیرا جس کو تم اپنی قسمت کا ضامن کہتے ہو، وہ جس کو بہار کا ستارہ کہتے ہو، وہ بھی در حقیقت اللہ تعالیٰ ہی اس کا رب ہے، اور سارا مال و ثروت جو کچھ ہے یہ اللہ کی دین ہے، اس میں شیرا کا کوئی دخل نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ بھی کلیئر ہو گیا کہ شیرا کس کو کہتے ہیں، وہی شیرا کا بھی رب ہے، اور پروردگار نے عاد جو کہ پہلے والے تھے، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے ان کی سرکشیوں کی وجہ سے ہلاک کیا، وثمود فما ابقا، اور عاد کے بعد ان کی جگہ اللہ نے جو قوم اٹھائی وہ سمود تھی، لیکن وہ بھی باقی نہ رہ سکی، اور ان کو اللہ نے باقی نہ چھوڑا ان کی سرکشیوں کی وجہ سے، اور ان سے پہلے قوم نوح کو بھی، اس لیے کہ یہ سب تھے نہایت ظالم و سرکش، اور قوم لوط کی اوندھی گئی ہوئی بستی کو بھی اس نے اٹھا کر پھینک دیا، پھر ان پر چھا دیا جو کچھ چھا دیا، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر زلزلہ اور آسمانوں سے پتھر برسائے۔ اب بتاؤ تم اپنے پروردگار کے کن کن کرشموں کے بارے میں جھگڑتے رہو گے؟ یہ اگلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کڑی کا ایک سلسلہ ہے، جو نبی پہلے آئے، آپ بھی ان کے بعد آنے والے نبی ہیں، اللہ کے سوا کوئی ہٹانے والا نہیں۔ پھر کیا ہماری اس بات پر حیرت ناک ہوتے ہو، ہنستے ہو، روتے نہیں، اور اپنے باتوں کے نشے میں غافل ہو؟ ہوش میں آؤ لوگو، اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤ اور اپنے پروردگار ہی کی بندگی کرو۔ سجدہ کر لیجئے اس پروردگار کو جس نے بڑا ہی عالیشان کلام، دلوں کو چھونے والا کلام ہم پہ نازل کیا۔ کوئی انسان اتنا پرتاثیر، اتنا افیکٹو، دلوں کو چھونے والا کلام کوئی کہہ سکتا ہے؟ کیا کمال ہے اللہ تعالیٰ کا۔